अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज के दिन जी खुशखबरियां ही खुशखबरियां आई हैं। आज हुआ क्या? सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फवाद चौधरी को जमानत मिलती है, उनको रिहा करने का हुक्म दिया जाता है। फिर खबर आती है कि पीटीआई के रूपोश रहनुमा हमाद अजहर पेशावर हाई कोर्ट के अंदर मौजूद है। वो मंजरे आम पर आ गए हैं और उन्होंने जमानत कबल अज गिरफ्तारी के लिए अप्लाई कर दिया है। फिर खबर आती है कि काजी फायज ईसा की अदालत ने 6 जजेस के खत वाले मामले पर सो मोटो नोटिस ले लिया। अभी हमने वो बात कर रही है कि क्या ये काजी ने नोटिस लिया है या किसी और ने नोटिस लिया है, काजी किस तरह से शिकंजे में आया है। अच्छा, इसके बाद फौरी तौर पे पेशावर आपके इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खबर आ जाती है कि इमरान खान की तोशा खाना केस के अंदर जो नैब का केस था, जिसमें 14 साल की सजा बुशरा बीबी को हुई थी और इमरान खान को हुई थी, वो सजा मुअत्तल कर दी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच के जानब से, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आमर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब है। अभी ये खबर डिस्कस हो ही रही होती है, एक और खबर आ जाती है कि तसद्दुक जिलानी जो कि ये जजेस कमीशन के सरबराह बने थे, वो भी खत लिखकर इस मामले से अलग हो गए हैं। उन्होंने 2 बातें की। उन्होंने एक तो कहा कि देखिए, ये मामला जो आपने मेरे हवाले किया है ना, ये मामला मेरे से बाहर है, क्योंकि जजेस ने मदद सुप्रीम कोर्ट से मांगी है, मुझसे नहीं मांगी। और दूसरा, ये जो टीओआर्स हुकूमत ने बना के दिए हैं कि ये वाली इन्वेस्टिगेशन आपने करनी है, इस तरह से करनी है, और इससे पहली हुकूमत ने कह दिया था कि ये सारा मामला जो है ना वो हम मुस्तरद करते हैं काबीना के इजलास में, तो लिहाजा ये टीओआर्स जजेस के लगाए गए इल्जामात की इंक्वायरी कर ही नहीं सकते। अभी ये खुशखबरी आई थी, एक और खुशखबरी आ गई कि अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी मनसूख कर दिए गए हैं। और उसके बाद जो सबसे अहम चीज है वो है कल होने वाला सेनेट का इलेक्शन। क्या केपीके के अंदर सेनेट इलेक्शन होगा या नहीं होगा, ये बड़ी अहम चीज है। लेकिन इस सारी चीजों के अंदर 2 चीजें अहम है। एक टाइमिंग हुआ क्या है, यकम अप्रैल का दिन है, क्या एस्टैब्लिशमेंट ने सरेंडर कर दिया है, क्या एस्टैब्लिशमेंट की बस हो गई है, इस हवाले से बात करेंगे। और काजी साहब के हवाले से बात करेंगे, काजी साहब किस तरह से रंगे हाथों पकड़े गए हैं, किस तरह से शिकंजे में आए हैं, क्योंकि ये चीजें बड़ी अहम है। अच्छा, जरा मैं आपको बताऊं, अब ये जो खबर है कि इमरान खान की तोशा खाना वाले केस के अंदर सजा जनाब मुअत्तल हो गई है, अब इसमें हुआ क्या है? इसमें हुआ ये है, बैरिस्टर अली जफर रोस्ट्रम पर आए और मुद्दा क्या था, पीटीआई की प्रे क्या थी कि इमरान खान का केस जड़ से खत्म किया जाए, यानी ये 14 साल कैद की जो सजा है ये सिर्फ मुअत्तल नहीं बल्कि ये केस ही मुकम्मल तौर पे केस ही खत्म हो, क्योंकि ये जाली केस है और जाली सजा दी गई है। लेकिन आमिर फारूक कहते हैं कि क्योंकि कल साइफर वाला केस भी हमने रखा हुआ है, कल उसकी समाअत होनी है, और अगर हम आज इसको इस हवाले से हतमी जो है वो अपील की तरफ, दलाल की तरफ जाते हैं, तो फिर ये मामलात नहीं निमट सकेंगे। इसको हम रख लेते हैं ईद के बाद, और अभी सजा मुअत्तली के हवाले से बात कर लेते हैं, उस पर दलाल दे लेते हैं। बैरिस्टर अली जफर ने कहा नहीं, हम इस तरफ नहीं जाएंगे, सजा मुअत्तली की तरफ हम नहीं जाएंगे, हम हतमी केस की तरफ जाएंगे, एग्जाइल की तरफ जाएंगे, ये सारा केस खत्म होना चाहिए। लेकिन अचानक नैब क्या करती है? अब ये है वो अहम चीज जिसकी वजह से मैंने कहा कि क्या आपकी ताकतवर एस्टैब्लिशमेंट ने सरेंडर कर दिया। नैब के इस वक्त सरबराह भी एक रिटायर्ड जर्नैल है, और नैब को पहले भी एस्टैब्लिशमेंट कंट्रोल करती थी, अब भी एस्टैब्लिशमेंट, अब पहले से ज्यादा एस्टैब्लिशमेंट कंट्रोल करती है। ये केस भी नैब नहीं बनाया था, और जिसमें 10-10 साल इमरान खान और बुशरा बीबी को किसी भी सरकारी ओहदे के लिए जो है वो नायल भी किया गया था, 14 साल की कैद की सजा, और फिर वो करोड़ों रुपए का जुर्माना जो इमरान खान का पर किया गया था, वो वाली अलग अलग चीज है। अब अमजद परवेज जो कि नैब के वकील हैं, वो हैरान कर देते हैं। वो कहते हैं कि हमने इस फैसले को पढ़ा है, ये वाकई जो केस है ना सजा मुअत्तली का बनता है, लिहाजा हम इस पर दलाइल नहीं देंगे। जज साहब हैरान रह गए, आमर फारूक से लेके मियां औरंगजेब तक, कि ये क्या कह रहे हैं, इतने मेहनत से केस बनाया, जुमा 4 दिन हुए, 31 जनवरी को इमरान खान को सजा सुनाएगी इलेक्शन से ठीक 7-8 दिन पहले,
اور ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیس سزا معطلی کا بنتا ہے، ہم اس پہ دلائل نہیں دیں گے، ہم اپنے جو دلائل ہے وہ کنسیو کرتے ہیں، ہم اپنے دلائل جو ہے نا وہ ریزرو رکھتے ہیں، ہم یہ اس پہ دلائل نہیں دیں گے، ہم اپنے دلائل کی جو ایک آپ سادہ لفظوں کے اندر کہیں کہ اختیار ہے وہ واپس لیتے ہیں، یعنی ہم عمران خان کی سزا معطلی کی مخالفت نہیں کریں گے۔ کون کہہ رہا ہے؟ نیب کو کون چلاتی ہے؟ اسٹیبلشمنٹ۔ تو اسٹیبلشمنٹ کا وکیل، اور خاص طور پہ یہ نون لیگ کے وکیلوں میں شمار ہوتا ہے سب سے بڑا امجد پرویز کا، نون پلس اسٹیبلشمنٹ، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم دلائل ہی نہیں دیں گے، اس میں ہم جو ہے نا جو ہے وہ ساتھ دیتی ہیں ان سب کا جو ہے وہ پی ٹی آئی کا، عمران خان کو غلط سزا ہوئی ہے، سزا معطلی بنتی ہے۔ اب جب آپ کی مخالف پارٹی خود کہتی ہے کہ سزا غلط ہوئی ہے اور ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے سزا معطلی والے معاملے کی، اب کیا مطلب اتنا بڑا سرپرائز، ججز نے سر پکڑ لیا کہ یہ ہو کیا گیا ہے، ہوا کیا ہے؟ تو بہرحال کوئی آپشن نہیں تھا، انہوں نے کہا کہ عید کے بعد مرکزی اپیل سن لیں گے، ابھی کے لیے عمران خان کی سزا معطل کی جاتی ہے اور ساتھ ہی بشرا بی بی کی بھی معطل کی جاتی ہے۔ اب ذرا سنیے گریدہ فاروقی کیا کہتی ہے۔ کہتی ہے حکومت کے ساتھ 1 اپریل پرینک ہو گیا، بلوا کر کمیشن کی تشکیل بھی کروائی گئی، یعنی سپریم کورٹ والوں نے خود بلایا، اور اب سبکی بھی حکومت کے خاتے میں، خود بلایا کہ کمیشن بنائیں، خود ہی سو موٹو لے لیا، اور اس سے بڑی چیز کہ آپ کے جو تصدق جیلانی صاحب ہیں وہ پیچھے ہٹ گئے، جو میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے کہا کہ ججز کا خط سپریم جوڈیشل کونسل کو لکھا گیا تھا، اس لیے یہ عدالتی دائرہ کار بنتا ہے، نہ کہ کسی کمیشن کا۔ جو ٹی او آرز بنائے گئے ہیں وہ ججز کے اٹھائے گئے سوالات کا جواب نہیں دیتے، تو لہٰذا میں معذرت کرتا ہوں، میں الگ ہو جاتا ہوں۔ اور خاص طور پہ جب سو موٹو لے لیا تھا عدالت نے تو اس کے بعد یہ خبریں چل گئی تھی کہ ہو سکتا ہے اب تصدق جیلانی اس سے الگ ہو جائیں، بلکہ اصولی طور پہ وکلا نے اور صاحب نے کہا تھا، اصولی طور پہ ان کے بیٹے نے بھی کہا تھا، ویسے تصدق جیلانی کو اس سے الگ ہو جانا چاہیے، اس معاملے میں نہیں پڑنا چاہیے۔ اب ایک اور خبر سن لیں کہ یہ جو سو موٹو ہوا ہے یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ بہت بڑا جھٹکا ہے اس شہباز سرکار کو، اور شہباز شریف کے فارغ ہونے کا، برطرفی کے حوالے سے آپ کہہ لیں کہ پہلا قدم اٹھ گیا ہے اس حکومت کی، جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ خاتمے کے حوالے سے پہلا قدم اٹھ گیا ہے۔ اب ذرا خبر سنیے کہ کیا یہ قاضی صاحب نے نوٹس خود لیا ہے؟ اتنے اچھے، کیا قاضی صاحب کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوگا؟ جواب ہے نہیں۔ خبر سنیے، آج خود نوٹس لینے کا فیصلہ کمیٹی کی اکثریتی ارکان نے کیا، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج خود نوٹس کے حق میں ووٹ نہیں دیا۔ جب بات ہوئی نا 3 ججز کی کمیٹی بیٹھی، منصور علی شاہ، منیب اختر اور قاضی فائز صاحب، قاضی نے اس کی مخالفت کی، یہ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں سپریم کورٹ سے، قاضی نے کہا نہیں کوئی سو موٹو نہیں، کمیشن بن گئے، جان چھڑواؤ، کہانی ختم، مٹی پاؤ۔ لیکن خبر ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر کے اکثریتی فیصلے پر آج خود نوٹس لینا پڑ گیا۔ 3 کی کمیٹی ہے نا، اب قاضی نہیں مانا تو 2 مانے ہوئے تھے جیسے منیب اختر۔ اس کا مطلب یہ جو بینچ بنا ہے، جو میں نے پچھلے ویلاگ میں کہا تھا کہ منصور علی شاہ والا معاملہ 50-50 ہے کہ وہ قاضی کے حق میں جاتے ہیں یا حق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ منصور علی شاہ کا اس کے ساتھ کھڑا ہونا، جیسے منیب کا کھڑے ہونا، قاضی کی مخالفت میں دونوں کا کھڑا ہونا، قاضی کی مخالفت میں، یعنی قاضی تو وڑ گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بن رہا ہے بینچ، جس کی بدھ کو سماعت ہے، یہ جو بن گیا ہے، اس میں قاضی صاحب ایک طرف اکیلے کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اچھا جی، گنڈا پور کے وارنٹ منسوخ ہو گئے، اور پھر حماد اظہر کے حوالے سے ابھی تک کنفرم خبر نہیں آئی کہ ان کو پشاور ہائی کورٹ سے ضمانت ملی ہے یا نہیں ملی، لیکن چانسز یہ ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ سے حماد اظہر صاحب کو ضمانت مل جائے گی۔ اچھا پھر جناب اس کے علاوہ جو ہے وہ اب پی ٹی آئی پلڑا بھاری، آج میں نے ابھی سنا بیرسٹر علی ظفر صاحب کو، انہوں نے کہا کہ عمران خان کے لیے عید سے پہلے بڑی خوشخبری ہے، اگلے 2 یا 3 دن میں سائفر والے کیس کا بھی فیصلہ ہو جائے گا، تو کیس جو بنائے گئے تھے وہ اڑ رہے ہیں، وہ ختم ہو رہے ہیں، ان کی اتنی کریڈیبلٹی نہیں تھی، وہ ٹک ہی نہیں سکتے تھے، اس کے پیچھے رہ جائے گا عدت میں نکاح والا معاملہ، وہ بھی جو ہے اس کے خلاف اپیل آلریڈی سنی جا رہی ہے، وہ بھی کیس جو ہے وہ 1-2 دن میں میرے خیال سے سنا جائے گا، اور اس کے بعد پھر
معاملات یہ جو 190 ملین پاؤنڈ والے کو حتمی مراحل میں لے کے جانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ اگر یہ کیس ختم ہو جاتے ہیں تو پھر 190 ملین والا تو کیس ہے ہی ہے، اس میں کسی طرح سے سزا سنوا دی جائے۔ لیکن آج عمران خان کے خلاف جو الیکشن سے پہلے بڑی جلد بازی میں سزائیں سنائی گئی تھی، جج محمد بشیر کے ذریعے، جج ابو الحسن ذوالقرنین کے ذریعے، وہ سزائیں ٹکتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اور اب جو میں نے کہا تھا نا کہ اب حالات ایک دوسری طرف بڑی تیزی سے جانا شروع ہو گئے کہ پی ٹی آئی کے رہنما سامنے آ گئے، پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی ضمانتیں ہونا شروع ہو گئیں، عمران خان کی سزائیں معطل ہونا شروع ہو گئی، جوڈیشری کھڑی ہو گئی، سپریم کورٹ کے جج کھڑے ہو گئے، ہائی کورٹ کے جج کھڑے ہو گئے، قاضی صاحب اکیلے رہ گئے، حکومت کو بڑے جھٹکے لگنا شروع ہو گئے۔ تو لہٰذا اب معاملات مجھے تو کسی اور طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔